اور آرمی چیف کے عہدے کو متنازع نہیں کرنا چاہتے مسلم لیگ نون نے آرمی ایکٹ ترمیمی بل کی حمایت کا فیصلہ کر لیا، فیصلہ نون لیگ کی پارلیمانی پارٹی اجلاس میں کیا گیا۔ لندن میں موجود نون لیگ کی پارٹی قیادت نے پارٹی اراکین کو ہدایت کی ہے کہ آرمی چیف کی مدت ملازمت میں توسیع کا بل اتفاق رائے سے منظور کیا جائے۔ حکومتی وفد بھی اپوزیشن لیڈر کے چیمبر گیا اور آرمی چیف کی مدت ملازمت سے متعلق قانون سازی پر حمایت مانگی۔ قیادت نے پیغام دیا کہ مسلم لیگ نون ایکٹ کی غیر مشروط حمایت کرے گی، آرمی چیف کے عہدے کو متنازع نہیں بنانا چاہتے۔